بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دیں. اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دیں. اللہ پاک آپ کی پریشانیاں جتنی بھی ہیں ان سب کو ختم کر کے آپ کو دلی سکون عطا فرمائے اور پانچوں وقت کا نمازی بنائے. آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں جو بہت ہی بلند اور بہت ہی بالا اور دینی اور دنیاوی امور میں ترقی کا باعث بننے والا وظیفہ ہے، حضرت پیر سید جماعت علی شاہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو کوئی میرا چاہنے والا یا میرا مرید یا دنیا میں کوئی شخص بھی اگر چاہتا ہے کہ دینی اور دنیاوی اس کو ترقی اور بلند مرتبہ حاصل ہو اور روزانہ نماز عشاء کے بعد 1000 مرتبہ سورہ اخلاص اس طرح پڑھے کہ پہلے اعوذ باللہ پڑھے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے، اس کے بعد قل ھو اللہ احد اللہ الصمد، پھر 1000 مرتبہ اللہ الصمد پڑھے، پھر لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد پڑھے، اور اس کے بعد انتہائی عاجزی اور معصوم سے دل کے ساتھ معصوم سا چہرہ بنا کر اپنے اللہ پاک سے دعا کرے، اپنے رب سے دعا کرے. آپ اللہ پاک سے دعا کرو تو انشاءاللہ جتنی بھی آپ کے گھر میں پریشانی ہے، رزق کی پریشانی ہے یا کوئی حاجت ہے یا کوئی تکلیف ہے، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے گی. اور سب سے بڑی بات اس کی یہ دنیاوی تھی، اور جو دینوی ہے کہ وہ اللہ پاک آپ کے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا اور آپ کے دین میں بھی آپ کو ترقی عطا فرمائیں گے. اسی نایاب عمل کے ساتھ وظائف کے ساتھ اجازت دیں. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنے گھر میں لازمن یہ عمل کیجئے گا تاکہ آپ کو دینی اور دنیاوی جو ہے پریشانیاں آپ کی ختم ہو، دنیاوی بھی ترقی آپ کو اللہ پاک عطا فرمائے اور دینی ترقی بھی عطا فرمائے. صرف اور صرف قل ھو اللہ احد سے آپ اپنی تمام پریشانیوں کو ختم کر سکتے ہیں. آنے والا وظیفہ